أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن
حلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم. سورة نساء کی ابتدائی چار آیتیں پڑھی گئیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. اے لوگو ڈرتے رہو اپنے رب سے جس نے پیدا کیا تم کو ایک جان سے اور اسی سے پیدا کیا اس کا جوڑا اور پھیلائے ان دونوں سے بہت مرد اور عورتیں. اور ڈرتے رہو اللہ سے جس کے واسطے سے سوال کرتے ہو آپس میں اور خبردار رہو قرابت والوں سے بے شک اللہ تم پر نگہبان ہے. اور دے ڈالو یتیموں کو ان کا مال اور بدل نہ لو برے مال کو اچھے مال سے اور نہ کھاؤ ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ. یہ ہے بڑا وبال. اور اگر ڈرو کہ انصاف نہ کر سکو گے یتیم لڑکیوں کے حق میں تو نکاح کر لو جو اور عورتیں ہیں تم کو خوش آتی ہیں دو دو تین تین چار چار. پھر اگر ڈرو کہ ان میں انصاف نہ کر سکو گے تو ایک ہی نکاح کرو باندھی لونگی جو اپنا مال ہے اس میں امید ہے کہ ایک طرف چھپ پڑو گے. اور دے ڈالو عورتوں کو مہر ان کا خوشی سے پھر وہ اس میں سے تم کو کچھ چھوڑ دیں تم کو اپنی خوشی سے تو اس کو کھاؤ بہتر طریقے سے. سورہ نساء کی یہ چار آیتیں ہیں, اس کے اندر بڑے اہم مسائل بیان کیے گئے ہیں. سب سے پہلے تو اللہ کی قدرت کا مظہر بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک جان سے پیدا کیا اور پھر ان میں بہت سے اور مرد پیدا کر کے دنیا جہان میں پھیلا دیا. اللہ نے اپنی اس قدرت کا اظہار کرنے سے پہلے انسان کو تلقین کی ہے کہ اے انسانوں ڈرو اس رب سے, اتقوا ربکم, ڈرو تمہارے اپنے رب سے. یہ تقویٰ ایک بہت اہم چیز ہے اور یہی مطلوبہ وصف ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے چاہتے ہیں. لوگوں نے اللہ کے پاس نجات حاصل کرنے کے لیے بہت ساری چیزوں کو ضروری بتایا ہے. وہ ساری چیزوں کی فہرست اور طویل بحث میں جانے کے بجائے قرآن مجید جو کہتا ہے کہ کامیابی کا ضامن کیا چیز ہے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ قدم قدم پر قرآن مجید نے انسانوں کو تقویٰ کی تلقین کی. متقی بنو بس. جب متقی بن جاؤ گے تو تم نمازی بھی بنو گے, زکات دینے والے بھی بنو گے, حج کرنے والے بھی بنو گے, جہاد کرنے والے بھی بنو گے, لوگوں کے حقوق ادا کرنے والے بھی بنو گے, حقوق اللہ حقوق العباد دونوں اچھی طرح سے ادا کرو گے. پیغمبروں کی شان میں تمہارے دلوں میں کسی قسم کا شبہ پیدا نہیں ہوگا اگر تم متقی بنو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مطلوبہ محبت و الفت ہے وہ بھی تمہارے اندر پیدا ہوگی اگر تم متقی بنو. صحابہ کرام سے جو محبت و الفت اور ان سے جو لگاؤ چاہیے وہ بھی تمہارے اندر پیدا ہوگا اگر تم متقی بنو. اور تقویٰ ایسا بس ہے کہ اللہ تعالیٰ بس تم سے یہی چاہتا ہے. حج کرو تو تقویٰ کی تلقین, روزہ رکھو تو تقویٰ کی تلقین, نکاح کرو تو تقویٰ کی تلقین. اور جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے اتنا تقویٰ کو زور دیا ہے کہ متقی بنے بغیر چارہ کار میں. اور صحابہ کرام سب متقی تھے.
اتنا اللہ کا تقویٰ ان کے اندر موجود تھا کہ بار بار اپنے تقویٰ کا جائزہ لیا کرتے اور ایک دوسرے سے پوچھتے بھی تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ لیا کہ تقویٰ کا مطلب کیا ہے، حالانکہ حضرت عمر کو حضرت کعب سے زیادہ علم رکھتے تھے، سوجھ بوجھ رکھتے تھے. اہل سنت کے عقیدے کے مطابق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجل صحابہ، خلیفہ دوم جن کی رائے پر قرآن کی کئی آیتیں نازل ہوئیں، جن کے منشا کے مطابق قرآن کے احکام نازل ہوئے، جن کے فضائل میں بے شمار احادیث موجود ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روضہ اقدس کے اندر موجود ہیں، قیامت تک ساتھ رہیں گے وغیرہ وغیرہ. اس کے باوجود انہوں نے سوال کیا کہ تقویٰ کیا چیزیں بتا سکتے ہو، تو حضرت کعب نے کہا کہ اے امیر المومنین، کیا کبھی آپ کا گزر ایسی گھاٹی سے ہوا ہے جو کانٹوں سے بھری ہوئی؟ کانٹوں بھری گھاٹی سے جب آپ گزرتے ہیں تو آپ کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ تو فرمایا کہ ہم اپنا دامن سمیٹتے ہوئے چلتے ہیں کہ کہیں اپنا دامن کسی کانٹے سے الجھ نہ جائے. تو فرمایا کہ بس یہی مثال ہے تقویٰ کی، دنیا کی یہ زندگی کانٹوں بھری وادی ہے اور اس کے اندر قدم قدم پر اس بات کا ڈر لگا ہوا ہے کہ کسی کانٹے سے، مطلب یہ کہ کسی گناہ سے تمہارا دامن الجھ نہ جائے، بس اس سے بچتے ہوئے چلو. تو یہی تقویٰ ہے. تو اسی تقویٰ سے ڈرایا گیا، انسانوں کو کہا گیا کہ تقویٰ اختیار کرو، ڈرو اپنے رب سے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اپنے رب سے ڈرو. اے انسانوں، الذی خلقکم من نفس واحدہ، جس نے تم کو ایک نفس واحد سے پیدا کیا. اب ظاہر ہے کہ نفس واحد کون ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام. حضرت آدم علیہ السلام کو تو پہلے اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا، گارے سے پیدا کیا، سڑی ہوئی مٹی کے گارے سے پیدا کیا. یہ سب باتیں قرآن مجید سے ثابت ہیں. تو مختصر یہ کہ آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا، پھر آدم علیہ السلام کی فضلی سے ان کے رفیق حیات حضرت حوا کو پیدا کیا، آگے اس کا بھی ذکر ہے. وبستر وخلق منہا زوجہا، اور انہی سے ان کی زوجہ کو پیدا کیا. یہ دونوں کے ذریعے سے پھر وبست منہما رجالا کثیرا ونساء، ان دونوں سے بے شمار مرد اور عورتیں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی. اب اس میں ایک سبق یہ بھی ہے کہ پوری انسانی ایک کنبہ ہے، ایک فیملی ہے، ایک جسد واحد ہے، ایک جنس ہے. جیسے ہاتھی، تو سارے ہاتھی ہاتھی ہی ہیں، سارے شیر شیر ہی ہیں، سارے جانور جس جس قسم کے ہوتے ہیں ان کی اپنی ایک قسم ہے، وہ ایک ہی طرح کے ہوتے ہیں. اسی طرح یہ سارے انسان اللہ کی پیدا کردہ ایک مخلوق ہے جس کا تعلق ایک آدم سے ہے. تو اس میں oneness of humanity کو بیان کیا گیا، human unity کو بیان کیا گیا، انسانی اکائی کو بیان کیا گیا. بحیثیت انسان سارے انسان ایک ہیں، گورے ہوں، کالے ہوں، عرب ہوں، عجم ہوں، انگریز ہوں، غیر انگریز ہوں، ایشیائی ہوں، افریقی ہوں، امریکن ہوں، یوروپین ہوں، دنیا کے کسی خطے میں بسنے والے کیوں نہ ہوں، بحیثیت انسان وہ سب ایک آدم کی اولاد. انسانیت کا اتنا بڑا سبق، اتنی بڑی سچائی، اتنا بڑا اسٹیٹس کوئی بیان نہیں. اگر آج انسانیت اس کے اوپر عمل پیرا ہو جائے تو پھر دنیا کے حالات بدل، لیکن ایسا ہو نہیں رہا. ہیومینیٹیرین گراؤنڈس کے اوپر ایک دوسرے کی مدد کی جاتی ہے دنیا میں، ایک دوسرے کو سہولتیں دی جاتی ہیں دنیا میں، ہیومن رائٹس کمیشن قائم ہے یو این او میں، لیکن دنیا کے بیشتر واقعات، ممالک کے حالات، غریب اور پسماندہ طبقات کے احوال اس بات پر شاہد ہیں کہ ہیومن رائٹس کمیشن بس ایک کاغذ کے اوپر لکھا ہوا ایک نام رکھے، حقیقت میں اس کے اوپر کوئی عمل پیرا ہی نہیں ہے. جنگیں ہوتی ہیں،
تو ایک طاقتور ملک دوسرے کمزور ملک کی ساری انسانیت کو اس بری طرح کرش کر کے رکھ دیتا ہے کہ اس کو دیکھنے کی تاب کسی انسان کی آنکھ میں، اس کو سننے کی تاب کسی انسان کے کان میں نہیں، اس کا تصور کرنے کی تاب کسی انسان کے دماغ اور دل کے اندر نہیں، ایسے بدترین حالات سے گزار دیتا ہے۔ آج فلسطین کا کیا حال ہے؟ ساری انسانیت بے ہوش ہے، بلکہ مردہ ہو چکی ہے۔ مسلمانوں کو تو چھوڑیے، انسانیت کی بات کیجیے۔ کچھ کچھ لوگ ہیں، کچھ کچھ قومیں اور ممالک ہیں جنہوں نے انسانیت کا تھوڑا سا مظاہرہ کیا ہے، جہاں مسلمان بھی نہیں ہے، لیکن انسانیت کے نام پر افریقہ نے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں مقدمہ لڑا اور جیتا، لیکن دوسری طرف سے انسانیت کا دعویٰ کرنے والے، ہیومن رائٹس کی حفاظت کرنے والے ٹھیکیدار اس فیصلے کو بھی بدلنے میں کامیاب ہو۔ جنگ روکنا تو دور کی بات ہے، مظلوم انسانوں کے لیے امداد جو دی جاتی تھی تاکہ ان کو کچھ کھانے کے لیے مل جائے، علاج کے لیے کچھ دوائیں مل جائیں، روٹی کا کوئی ٹکڑا کسی انسان کے پیٹ میں چلا جائے، اس کے لیے جو نومینل امداد یورپین کنٹریز سے غزہ کو جاتی تھی، اس امداد کو بھی روک لیا گیا۔ صورتحال یہ ہے کہ ایسے ایک بچے کی تصویر آئی جو اپنی بھوک مٹانے کی خاطر گھاس زمین سے اکھاڑ کے کھا رہا ہے۔ یہ ویڈیو وائرل ہونے کے باوجود بھی انسانیت ٹس سے مس نہیں ہوئی، بے حسی کا اس سے بڑھ کر اور کیا مظاہرہ ہو سکتا؟ قرآن مجید نے انسانوں کو سبق دیا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً۔ اے انسانوں، ڈرو اس رب سے جس نے تم کو ایک انسان سے پیدا کیا، پھر اس سے اس کی زوجہ کو پیدا کیا، پھر تم ان دونوں سے بہت سارے مرد اور عورت انسانوں کو بنا کر دنیا جہان میں اللہ نے پیدا کیے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ۔ ڈرو اس اللہ سے جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے کے حقوق طلب کرتے ہیں۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا۔ دیکھو، اللہ تمہارا نگہبان ہے، تو نگرانی کا بات، ہر شے سے اللہ واقف ہے، ہر ایک احوال سے اللہ واقف ہے، انسان کے انفرادی احوال سے بھی واقف ہے اور اجتماعی احوال سے بھی واقف ہے، قوموں سے بھی واقف ہے، رعایا سے بھی واقف ہے، پبلک اور پیپل سے بھی واقف ہے، اور گورننگ باڈیز سے، ان کے حکمرانوں سے بھی اللہ واقف ہے۔ کون انسانیت کے لیے اپنا کیا رول پلے کر رہا ہے، ان سب سے اللہ کی ذات واقف ہے۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا، وہ بڑا نگہبان۔ اور دنیا کی تاریخ اس بات پر شاہد ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں سے دنیا میں بھی بدلہ لے کے رکھتا ہے، ان ظالموں کو ان کے کیفر کردار تک ایسے پہنچاتا ہے کہ مظلوموں سے بھی زیادہ عبرتناک ان کا حشر کر کے دنیا کے سامنے درس عبرت بنا دیتا ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا۔ بے شک وہ تمہارا نگہبان ہے۔ وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ۔ اللہ کا اتنا ڈر خوف دلا کر اللہ تعالیٰ نے یتیموں کا حق ادا کرنے کا حکم دیا۔ یتیم، تصور کی، ان بچوں کے دلوں سے پوچھئے جن کو زندگی میں باپ نصیب نہیں ہوا۔ جب باپ ہوتا ہے تو بچوں کو یہ احساس ہوتا ہے کہ میرے سر پہ ایک سایہ ہے، پیر میں کوئی کھاٹا چپ جاتا ہے تو اس کو محسوس ہوتا ہے کہ میرا باپ ہے جو میرا مسیحا بنے گا، میرا علاج کرائے گا، مجھے تسلی دے گا، مجھے اپنے سینے سے لگائے گا، میرے سر پہ ہاتھ ملے گا، میری ہر مصیبت کا وہ مداوا کرے گا۔ لیکن جو یتیم ہوتا ہے اس کا باپ نہیں ہوتا، دوسرے بچوں کے باپ کو دیکھ کر اس کے دل کے اوپر کتنی بجلیاں کون تھی اس کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا۔ اور اس کا سب سے بڑا خیال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا کیا کہ ایک مرتبہ ایک شخص اپنے بیٹے کو ڈھونڈنے جا رہا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہاں جا رہے ہیں؟ کہا کہ میں اپنے بیٹے کو ڈھونڈنے جا رہا ہوں، وہ بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو،
جب بچوں کے پاس پہنچو تو اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر نہ پکارنا. جب تم بیٹا کہہ کر پکارو گے تو ہو سکتا ہے ان بچوں میں کوئی یتیم بچہ بھی ہوگا, اور جب وہ بچہ دیکھے گا کہ ایک شخص اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کے پکار رہا ہے تو اس کا دل تڑپ جائے. اس لیے اس کا نام لے کر پکارو, بس نام لے کر پکارنے میں بیٹا تو تمہارا ہی ہے, وہ تم کو پہچان لے گا, آ جائے گا. لیکن ایک باپ بیٹے کے درمیان میں رشتے کی جو نزاکت ہے اس کا احساس اس یتیم کو نہیں ہے. اتنا خیال رکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور قرآن نے فرمایا وَآتُ الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ, یتیموں کا مال ان کو دے دو. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ, اچھا مال برے مال سے ملا مت لو. اپنے پاس خراب مال ہے, یتیموں کا مال اچھا ہے تو اپنا مال بھی اس میں ملا کے کھا جائیں گے. دیکھ رہے ہیں کتنی احتیاط ہے. یہ بات اس لیے بھی کہی گئی کہ اس زمانے میں زیادہ تر مال جو ہے جانوروں کی شکل میں ہوتا تھا, ہر آدمی جانور رکھتا تھا. تو کسی کے اچھے جانور ہوتے تھے, کسی کے جانور ناقص بھی ہوتے تھے, کمزور ہو سکتے تھے. تو یتیم کی حفاظت کرنے والے لوگ کبھی یہ کام کرتے تھے کہ اپنے خراب جانور یتیموں کے اچھے جانوروں میں ملا کے چلو یہ بھی اپنا ہی مال ہے بولیے, وہ بھی استعمال کر لیتے تھے اور اپنا مال بھی استعمال کر لیتے, اس سے منع کیے. اور مال کی چاہے کوئی شکل کیوں نہ ہو, اگر یتیم کا کوئی کفیل بنا ہوا ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنا مال علیحدہ استعمال کرے, یتیموں کا مال علیحدہ رکھے اور ان کا حق ان کو ادا کرتا رہے جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو جائے, اور جب وہ بالغ ہو جائے تو پھر ان کا مال ان کے حوالے کر دے. یتیم کا اتنا خیال قرآن نے ہی کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ, اور نہ کھاؤ ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ. اپنا مال بھی اپنا ہی ہے, یتیم کا مال بھی اپنا ہی ہے, کھا جا رہے ہیں تو اس سے منع کیا گیا. اب اس کی بہت ساری مثالیں ہو سکتی ہیں, تفصیل میں جانے کا وقت نہیں. اِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا, یہ بہت بڑے وبال کی چیز ہے کہ تم یتیم کا مال اپنے مال سے ملا کر کھا جاؤ. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, اور اگر تم کو اس بات کا خوف ہے کہ تم یتیموں کے ساتھ انصاف نہ کر سکو گے تو فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ, تو پھر دوسری عورتیں جو تم کو پسند ہو ان میں سے دو دو تین تین چار چار عورتوں سے نکاح کر سکتے. اصل میں یہ آئے تھے جس میں جواز ہے چار نکاح کرنے کا. اب اس کا پس منظر یہ ہے کہ چونکہ عرب سوسائٹی میں یہ طریقہ تھا کہ لوگ یتیموں کی کفالت کرتے تھے, اور بچیاں جب یتیم بچیاں ان کی کفالت میں رہتی اور جب وہ جوان ہو جاتی تو ان سے نکاح اس لیے کر لیتے تھے تاکہ ان کا مال بھی اپنے پاس آ جائے, اور پھر اس کو نکاح کر کے بیوی تو بناتے تھے لیکن اس کے ساتھ نوکرانی جیسا سلوک کرتے, دبا کے رکھنا, خوب کام لینا, اپنی بیوی کا اسٹیٹس الگ اور یتیم بچی جس سے نکاح کیے ہیں اس کا اسٹیٹس الگ, برابر کی ان کے ساتھ رواداری نہیں برتتے تھے. تو اس برائی کو روکنے کے لیے یہ حکم دیا گیا ہے کہ بھئی تم یتیموں کے پیچھے کیوں پڑے, اگر تم کو نکاح کی ضرورت ہے ایک سے زیادہ تو دوسری بہت سی عورتیں ہیں جن میں سے جو تم کو پسند ہو ان میں سے دو تین چار تک کے تم نکاح کر سکتے ہیں, ایک بات یہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ عربوں میں کثرت ازواج کا اتنا زیادہ رواج تھا کہ ایک بیوی کوئی اگر رکھا تو لوگ ہنستے تھے, مذاق سمجھتے, ارے ایک بیوی کیا پسند کی. جیسے آج ہمارے پاس ایک سے دو ہوئے تو لوگ بہت برا سمجھتے ہیں, اس سے زیادہ برا اس وقت سمجھتے تھے جب کسی کسی کے ایک بیوی ہو. تو عرب لوگ کثرت سے شادیاں کرتے تھے, کثرت سے بیویاں رکھتے تھے, آٹھ نو دس یا اس سے زیادہ بھی عورتیں رکھتے تھے اپنے نکاح, کوئی لمٹ نہیں تھی. تو اصل میں کثرت ازواج کا حکم دے کر نکاحوں کو لمیٹڈ کیا گیا ہے. ہماری سوسائٹی میں چونکہ ایک ہی بیوی رکھنے کا رواج ہے اس لیے دو تین چار رکھے تو اپنے کو عجیب معلوم ہوتا, لیکن عرب سوسائٹی میں کئی کئی نکاح کرتے تھے
اور ان زیادہ نکاح کرنے کی وجہ سے اخراجات جب بڑھ جاتے تھے تو یتیم عورتوں کے مال میں ہاتھ مارتے تھے، اس لیے یتیموں کے ساتھ اس معاملے کو خاص طور سے جوڑا گیا ہے۔ دیکھتے تھے کہ بھائی اتنے بیویاں ہو گئے، اتنے بچے ہو گئے، مال بس نہیں ہو رہا، چلو ایک یتیم بچی سے شادی کر لیں گے، اس کا مال بھی اپنے پاس آئے گا اور پھر اپن سب مل کے مزے سے زندگی گزاریں گے۔ یہ طریقہ اس کو روکنے کے لیے، ایک طرف یتیم کے مال کی، یتیم کے حقوق کی حفاظت کی گئی، اور دوسری طرف حد سے زیادہ نکاح کرنے کا جو رواج تھا اس کے اوپر روک لگا کر اس کو لمیٹڈ کر دیا گیا، چار تک بس، چار سے زیادہ نہیں، آٹھ آٹھ، نو نو، دس دس، اور اس سے بھی زیادہ نکاح کر۔ ایک صحابی ایمان لائے تو اس وقت ان کی نو بیوی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام میں چار کی اجازت ہے، چار سے زیادہ کی اجازت نہیں، اس لیے جب تمہاری نو بیویاں ہیں ان میں سے چار کو سلیکٹ کر لو، ان کو اپنے نکال کر وہ باقی پانچ سو طلاق دے کے آزاد کر لو۔ یعنی کہ کنڈیشنز کے اوپر غور کیجیے، آپ نو کو گھٹا کے چار پہ لایا گیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ایک کو بڑھا کے چار تک کیا گیا ہے، بلکہ نو کو گھٹا کے چار پہ لایا گیا ہے، اور نو سے زیادہ بھی جتنے کچھ بھی تھے ان سب سے گھٹا کے چار پہ لایا گیا ہے۔ تو آج جو دنیا میں یہ ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہ مسلمان چار چار بیویاں کرتے، چار چار بیویاں کرتے، چار چار بیویاں، ارے میاں چالیس چالیس کرتے تھے، اس کو گھٹا کے چار پہ لے سکتے ہیں، یہ ہے اصل بات۔ اور پھر اس کے ساتھ اور آگے ٹرمس اینڈ کنڈیشنز ایسے لگائے گئے ہیں کہ جو شخص وہ ٹرمس اینڈ کنڈیشنز کو فلفل نہیں کر سکتا اس کو صرف ایک ہی نکاح کرنے کے اوپر روک لگا دی۔ اب آگے دیکھیے کیا ہے، ربع تک تو ہو گیا، فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، اگر تم کو ڈر ہے کہ تم ان سب کے اندر اعتدال اور انصاف نہیں کر سکو گے تو پھر ایک ہی نکاح کافی بس۔ اب ہم لوگ جو سماج میں زندگی گزار رہے ہیں یہی کیٹیگری میں آتے ہیں کہ ایک کو نبھانا مشکل ہے، تو ٹھیک ہے اس اعتبار سے ہم لوگوں کے پاس ایک نکاح ہی کافی ہے، لیکن اگر کسی میں استطاعت ہے ہر اعتبار سے وہ دونوں میں عدل کو قائم رکھ سکتا ہے، انصاف کر سکتا ہے، تو اس کو دو کرنے سے کوئی روک نہیں سکتا، تین کرنے سے کوئی روک نہیں سکتا، چار تک کوئی نہیں روک سکتا۔ ہاں اگر چار سے زیادہ ہونے جا رہا ہے تو وہ لمٹ کراس کر رہا ہے، اس کو روکا جائے گا، اس کو اسلامی قانون بھی روکے گا، سماج بھی روکے گا، لیکن جو صرف چار کے اندر ہے یا چار تک ہے اس کو آپ نہیں روک سکتے۔ اور چار میں بھی انصاف اہم ترین چیز ہے، یہ اگر نہیں کر سکے، فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا، اگر تم انصاف نہیں کر سکنے کا ڈر رکھتے ہو، فَوَاحِدَةً، تو پھر ایک ہی رکھو، أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، یا پھر لونیوں سے کام چلاؤ۔ اب یہ لونیوں کا تو اب زمانہ ہے نہیں، باندیوں کا زمانہ ہے نہیں، اب علماء نے اس کے اوپر بھی بہت سے مسائل لکھے ہیں، تفسیروں میں بہت تفصیلات ملتی ہیں، لیکن چونکہ ہماری سوسائٹی میں اس کا رواج نہیں ہے اس لیے اس سلسلے میں کوئی گفتگو کرنا فی الحال غیر ضروری ہے، اس کی تفصیل میں ہم نہیں جا رہے ہیں، لیکن اگر کہیں پر ایسا رواج ہے تو پھر اس کی تفصیلات دیکھی جا سکتی ہیں۔ جہاں تک میری اپنی کم نالج ہے اس میں دنیا میں اب کہیں بھی یہ رواج نامیوں کا سلیوری سسٹم جو ہے وہ دنیا میں اس وقت موجود نہیں ہے، تو اس لیے اب یہ حکم کا مسئلہ ختم ہو گیا، بات رہ گئی صرف ازواج تک، نکاح تک، تو نکاح میں بھی دو تین چار اگر کرتے ہیں تو انصاف ضرور ہے، اور اگر انصاف نہیں کر سکتے تو پھر ایک کافی ہے، ذلک ادنا الا تعودوا۔ اور دیکھو اگر ایک سے زائد بیویاں رکھتے ہو تو انصاف کرنا ضروری ہے، ایک جو زیادہ پسند ہے اسی کی طرف ٹھہلے رہو اور باقی کو چھوڑ دو، اس کی اجازت ہوتا یہ بھی ہے کہ بھائی جو پہلی بیوی ہے اب ذرا بوڑھی ہو گئی، اب اس کا اٹریکشن ختم ہو گیا، اب جو جوان کر کے لائے ہیں اسی کی طرف ٹھہلے ہوئے ہیں، یا ایک جو کرے تھے اسی کی طرف ٹھہلے ہوئے ہیں، دوسری جو کر کے لائے وہ زیادہ پسند نہیں ہے، یا اس کے پاس مال نہیں ہے، پہلی والی کے پاس مال ہے تو اس طرف ٹھہلے ہیں، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، چاہے وہ پہلی ہو، دوسری، تیسری، چوتھی، کوئی بھی ایک کی طرف ٹھہلے ہوئے ہیں، باقی کو چھوڑ دیے ہیں، تو ایسا نہیں، بلکہ ہر اعتبار سے رہن سہن میں، کھانے پینے میں، پہننے اوڑھنے میں، اور رات بسر کرنے میں، ان ساری چیزوں میں انصاف ضروری ہے، اور اس میں اگر کوئی کمی کوتاہی ہو رہی ہے تو
تو پھر ایک ہی کافی ہے۔ وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، اور عورتوں کو ان کا صدقہ خوشی خوشی دے دو۔ لفظ صدقہ استعمال ہوا ہے اور مفسرین نے فرمایا کہ یہاں صدقہ سے مراد مہر ہے، جو مہر باندھا جاتا ہے نکاح کے موقع پر۔ یہ نکاح کی شرائط میں سے ایک شرط ہے، بغیر مہر کے نکاح نہیں ہو سکتا۔ نکاح کی کم سے کم مقدار جو ہم کو روایتوں میں ملتی ہوئی ہے کہ اگر کسی کو سورہ اخلاص یاد ہے تو اپنی بیوی کو سورہ اخلاص سکھاتے، وہ بھی اس کا مہر ہے۔ اور ہائیسٹ لمٹ مقرر ہی نہیں ہے، جتنی چاہے آپ کروڑ پتی ہیں تو کروڑوں میں مہر باندھ سکتے ہیں، آپ صاحب جائیداد ہیں تو بے حساب جائیداد دے سکتے ہیں آپ اپنی بیوی کو مہر میں، اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ تو اس لیے مہر شرط ہے۔ مہر سے ہٹ کے جو رسم و رواج کے طور پر لین دین ہوتا ہے وہ رسومات ہیں، وہ رواج ہیں، وہ مہر نہیں ہے۔ مہر کے لیے مہر بول کے نیت کر کے لینا ہے، مہر کم سے کم، چڑھاوے زیادہ سے زیادہ۔ لباس جو سسٹم ہے مہر پہ بات کم ہوتی ہے، عورتوں میں جو بات چلتی ہے کتنے تولے زیور لا رہی، دو طرف سے بات ہوتی ہے۔ بچی کی طرف سے تو کچھ بھی دینا نہیں ہے، لیکن لڑکے والے پوچھتے ہیں بچی کو کتنا سونا دے رہے، کتنا چاندی دے رہے، کتنے کپڑے دے رہے، کتنا سامان دے رہے، کتنے لوگوں کا کھانا دے رہے۔ یہ پورا ایک اوزٹ حرام ہے، اس طرح کا مطالبہ کرنا 100% حرام ہے۔ اس کا تو کوئی جواز ہی نہیں ہے بلکہ حرمت ہے اس میں۔ ہاں مہر کے بارے میں ضروری ہے کہ مرد اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ مہر عورت کو دے، اور اپنی استطاعت کے مطابق دے۔ استطاعت ہے اچھی خاصی، مہر کم سے کم مانگو۔ اب لاکھوں کما رہے مرے، ہمارے پاس 10,000 ہی دیتے بابا چچا دادا سب 10,000 دیتے آئے، تو ان کے زمانے میں 10,000 بڑی رقم تھی، آپ کے پاس تو 10,000 معمولی سی چیز ہے۔ نہیں، آج آپ 10,00,000 دے سکتے ہیں تو آپ 10,00,000 مہربانی، یہ ضروری ہے۔ اور بغیر مہر کے مفتی صاحب تشریف فرمائے، میں اگر کوئی غلطی کروں گا مفتی صاحب میں روک لے سکتے، اصلاح کر سکتے۔ بغیر مہر کے نکاح منعقد نہیں ہوتا، ہوتا ہی نہیں نکاح۔ اگر مہر فوری نہیں دے سکتے تو ادھار رکھو، نیت رکھو انشاءاللہ جب بھی استطاعت ہوگی دے دوں گا، اور اگر فوری دے سکتے تو دے دو، یہ سب سے اچھا ہے۔ لیکن دل میں یہ ہے کہ باندھ لو بھائی، کچھ بھی لکھ لو، دینا کس کو ہے لینا کس کو ہے، گیا میں اس کا نکاح منعقد ہی نہیں۔ اگر یہ ہے دل میں، لکھ لو بھائی کچھ بھی لکھ لو، کیا دینا ہے کیا لینا ہے، تو ایسا بدنیتی سے مہر باندھنے پر نکاح قائم نہیں۔ نکاح قائم نہیں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی سنا میں ہو چلا، بیوی سے دیکھنے میں بیوی لیکن سنا ہے، کیوں؟ مہر دینے کی نیت نہیں ہے تو نکاح منعقد نہیں ہونا۔ تو اب جو زندگی گزر رہی زنا میں، اولاد حرام، اور نازک معاملہ ہے، اس لیے بہت سوچ سمجھ کے نیتوں کو درست کرنا اور مہر ادا کرنا، چاہے نقد ہو چاہے ادھار، یہ بہت اہم مسئلہ ہے۔ اور آتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، خوشی سے دینا، روتے روتے نہیں۔ اب جو لین دین کے رواج ہیں اس میں یہ ہے کہ بھائی مہر بولے تو 1,00,000 روپے بنتا ہے۔ سونا کتنا لا رہے ہیں؟ 5 تولے، 10 تولے، 20 تولے۔ یہ 20 تولے سونا جو لا رہے ہیں، 20 تولے آج کے حساب سے کم 10,00,000 12,00,000 ہوتے ہیں۔ 12,00,000 غیر ضروری سونا دے رہے اور مہر میں ڈنڈی مار رہے ہیں، یہ 12,00,000 پورا مہر میں دے دو نا، مہر میں دے، یہ فرض ہے، یہ شرط ہے نکاح۔ ہم لوگ جو ہے رسم و رواج کے پابند ہیں، احکامات کے پابند نہیں، اس لیے اس کو، اس کی اصلاح کرنا ضروری ہے۔ بہرحال مہر کا ادا کرنا ضروری، اور باقی جتنے رسم و رواج میں لین دین چلتے ہیں یہ سب رسم و رواج ہے۔ اگر خوشی سے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق باپ اپنی بیٹی کو کچھ دے رہا ہے بغیر مانگے کے،
تو اس کو بھی کوئی روک نہیں سکتا بھائی. باپ بیٹی کے درمیان میں جو لین دین ہے, نہ داماد روک سکتے نہ سسرال والے روک سکتے, یہ بھی ایکسٹریم چل رہی ہے. نہیں ہم کچھ بھی نہیں لیتے, نہیں لینا تم اپنی بیٹی کو بھی ایسا نہیں, آپ روک نہیں سکتے, آپ مت لو کچھ بھی اور آپ مطالبہ مت کرو, آپ اپنی بہو کے وکیل مت بنو. آپ جو بھی اپنی بیٹی کو اچھا دو بھائی مت بولو, یہ اچھا کا لفظ بھی نکالو, جو آپ دینا ہے وہ دو, یہ کچھ بولو ہی مت, آپ خاموش رہو بس. آپ یہ بولو کہ ہم کو صرف بچی چاہیے, ہم اتنا محنت ہے, ختم ہو گیا آپ کا. اب باقی ماں باپ کو دے رہے ہیں خوشی سے, ان کی من بھی ہے, اس کے بیچ میں رکاوٹ بن کے آپ بچی کا آپ کہیں کو مارو. تو یہ دونوں چیزیں ہیں, دونوں کو پیرلل چلنا چاہیے, نہ ادھر ایکسٹریم نہ ادھر ایکسٹریم. تو ان شاء اللہ آپ دیکھیں گے زندگی خوشحال گزری. تو بہرحال مہر ایک اہم ترین شرط ہے, اس کا بنا لازم ہے, بغیر مہر کے نکاح نہیں ہوتا. موسیٰ علیہ السلام نے جب نکاح کیا تھا شعیب علیہ السلام کی بیٹی سے, تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, تو انہوں نے شعیب علیہ السلام کے کھیتوں میں پانی دینے کا کام کیا, 10 سال تک مزدوری کی. جب ان کا مہر ادا ہوا اس کے بعد ودائی ہو گئی, جب ودائی ہو بھی گئی ہوں گی تو اس کے بعد وہ اپنے سسرے کے گھر سے نکلے اور واپس آئے مصر کی طرف, تو راستے میں پیغمبری ملی, لمبی اس کی تفصیلات ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کو بھی مہر دینا پڑا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب مہر ادا کی, اور اس کے بعد سے تمام مسلمان قوم کے اندر یہ رواج جاری ہے کہ مہر سے بات مہر پہ ہونا چاہیے, لین دین کی تو کوئی بات کا سوال بھی نہیں. پھر اس کا منگا رہے ہیں اور لمبے یا چوڑے اس کے اندر کریکشنس ہو رہے ہیں. اب تو الحمدللہ پھر بھی تھوڑا شعور آیا ہے مسلمانوں میں, یہ بات تھوڑی کم ہوئی ہے, لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ بھائی سامان سب کا نہیں ہے, صاحب ذرا ڈنر اچھا کر, سامان کی قیمت کم ہو رہی ہے, ڈنر کی قیمت زیادہ ہو رہی ہے, تو وہ اور بھاری پڑ رہا ہے, اس لیے ڈنر کا بھی مطالبہ نہیں کر سکتے. اور اسی لیے بعض علماء نے کہا کہ لڑکی کی طرف کا ڈنر جائز نہیں ہے. اب ایک مہم بھی چل رہی ہے کہ وہ شادی کے کھانے ڈنر میں جوش رکھ, مگر اگر کوئی صاحب استطاعت ہے اور وہ مہمان نوازی کے طور پر کسی کو کھانا کھلا رہا ہے, تو مہمان کی مہمان نوازی بھی تو ایک ضروری چیز ہے, اور اسلام میں اس کی بھی تاکید ہے, اس کا حکم ہے. جب آپ بلائے ہیں کسی کو مہمان بنا کر اور اس کو بھوکے پیٹ کیسے بھیج سکتے ہیں, اس اعتبار سے اچھی نیت سے اگر کوئی ڈنر کا اہتمام کر لیتا ہے, جو رواج ہے اسی حد تک, اس میں بہت زیادہ اعلیٰ قسم کا بھی نہیں اور بہت زیادہ کھٹیا قسم کا بھی نہیں کہ بھائی سب لوگ تو بریانی کھا رہے ہیں اور آپ بگارا کھانا کھلا رہے ہیں, حالانکہ آپ کے پاس استطاعت ہے, یہ بھی مناسب ہے, اعتدال کی ضرورت ہے بس. تو اس اعتدال کے ساتھ اگر کوئی کام ہوتا ہے تو الحمدللہ اس کے اندر برکت ہوتی ہے, اور طرفین کے اندر پیار محبت الفت مودت سب قائم رہتی ہے. اس میں ذرا برابر بھی کھینچم تانی اور رساکشی شروع جب ہو جاتی ہے تو پھر معاملات بگڑنے لگتے ہیں, اور اس کی انتہا کا تو بس کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا. بہرحال مختصر بات یہ کہ مہر نکاح کا ایک لازمی چیز ہے. فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا. اب یہ عورتوں کی خوشی کا معاملہ ہے کہ وہ اپنے مہر میں سے کچھ حصہ معاف کر دیتی ہیں, اپنے شوہر کو واپس دے دیتی ہیں, تو آپ نے تو حق ادا کر دیا, مہر ادا ہو گیا, اس کے بعد وہ بیوی خوشی سے اپنے شوہر کو اس میں سے کچھ دے دیتی ہے, یا پورا مہر واپس کر دیتی ہے, یا معاف کر دیتی ہے خوشی سے, زبردستی نہیں, پریشر ڈال کے معاف نہیں کرا سکتا. جیسا کہ ہم سنتے ہیں, ہم تو دیکھے نہیں, لیکن بعض لوگ بولتے تھے کہ اگر کوئی آدمی مر جاتا ہے بیوی کا مہر نہیں دیتا تو میت کے پاس بیٹھا کے عورت کو پورے سسرال والے ڈرا ڈرا کے بولتے, مہر معاف کر معاف کر معاف کر, اور بیچاری کرتی کیا, مرتی کیا نہ کرتی کہ مستاق جو ہے ٹھیک ہے میں معاف کر دی, بلکہ ہٹ جاتی تھی. مہر ایسی چیز ہے کہ اگر آدمی مر گیا بغیر مہر دیے تو اس کی وراثت میں سے بیوی کا مہر پہلے لینا, اس کے بعد دوسری وراثت کی تقسیم ہوتی ہے. وہ ایک قرض ہے, مہر دینے کے بعد جو مال بچا ہوا ہے, قرض ادا کرنے کے بعد اور وصیت کا پورا معاملہ طے کرنے کے بعد جو بچا ہوا ہے, جب وراثت تقسیم ہوگی, اس سے پہلے نہیں.
تو یہ چیزوں میں آپ اندازہ لگائیے کہ مہر کا دینا ضروری ہے. دے دیے بعد اب بھی بولی نہیں بھائی میں کیا کر لوں, رکھ لے کے سب آپ کے ہاتھ میں ہے, میری زندگی اور میرا کھانا پینا پہننا اوڑھنا سب آپ ہی میری کفالت کرائیں, چلیے یہ بھی آپ میری طرف سے رکھ لیجیے خوشی سے بغیر کسی پریشر اور بغیر کسی تانے بھینے کے بغیر کسی ترغیب کے. تو جب وہ جائے نہیں ہلکا پھلکا اشارہ کریں, ارے کیا کرتی جی تم رکھے دے دو تمہارے میاں کو, بلکہ کوئی بھی سسرال والے ذرا شوشا چھوڑے اور انہیں بولی بھائی مجھے بولے نا آپ کے میں زندگی بھر رہو جو ستائیں گے ڈر کے مارے دے دیے ویسا جائے. اور نزاکت کی رشتوں میں اتنی نزاکت ہوتی ہے کہ ایک چھوٹا سا جملہ ایک معمولی سا لفظ بہت گہرا اثر پیدا کرتا ہے تعلقات کے اندر. اس لیے تانے مینے کرنے والوں کو بھی شدید عذاب کی وعید سنائیے, ویل لکل ہمزۃ لمزۃ, تانے مینے دینے والوں کے لیے بھی جہنم کی گھاٹی پائے گئے. گالی گلوچ نہیں کرنا, مار پیٹ نہیں کرنا, مگر مینے یہ تانے مینے بہت خطرناک چیز, اس سے عورتوں کو خاص طور سے تاکید کرنا. مردوں میں ہی ہوتا ہوگا لیکن عورتوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے. کوئی نشست ایسی نہیں ہوتی جس میں کوئی کسی کو تانے مینے کا شکار نہیں رہا, اور خاص طور سے عورتیں اپنے گھر میں آنے والی بہو کو بھاوچ کو برابر میں مارتی ہیں, اس سے بہت پرہیز کرنا چاہیے, اس سے بڑے تعلقات خراب ہوتے ہیں. اس لیے جو خوشی سے ادا کرتے ہیں خوشی سے معاف کرتے ہیں تو پھر وہ جائز ہے, مگر اگر کوئی معاف نہیں کرے بولے نہیں نہیں میں نے کہ یہ میرا حق ہے ٹھیک ہے آپ اس کو واپس نہیں لے سکتے. ہمارے ایک آفس کے ساتھی تھے, کافی عمر ہو گئی لمبی زندگی گزار رہی ہے, کچھ پیسے ان کے آگے تھے, میں سے پوچھے منن صاحب پیسے میں نکال لیا ہوں پی ایف وغیرہ کے رہتے ہیں, میں اپنی بیوی کو مہر دینا چاہ رہا ہوں. مگر میں بولا ہماری بیگم کو مہر دے دیتا ہوں مہینے لوگ تو اب کیا دیتے جی جان تو معاف کر دیتی ہوں, بولے انہوں تو اب میں نکو جاؤں معاف کر دیتے بولے انہوں, بولا پہلے دے دو یہ بعد ہاتھ سے واپس کرے جب لے لو تو اچھی بات ہے آپ کے مشورے پہ عمل کرتا ہوں, میرے کو امید ہے میں واپس دے دیں گے. مجھے دے دیے دے دو تو رکھ لیے, اب آگے میرے سامنے خرچ ہے مار گیا, ارے اچھا ہوا میں آپ اچھا مشورہ دیے اوپر نہیں دیے تک تو نکو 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 بولے معاف کر دیتی ہوں بولے میں دیا تو رکھ لیے بولے بولا اچھا ہوا. اسی لیے حکم یہ ہے کہ کسی کا حق آپ کے اوپر ہے تو حق ادا کرو, ادا کرے بعد انہیں معاف کر کے واپس کرے تو جب معاف ہوگا, ادا ہی نہیں کرے اور بولے معاف کر دو زبانی جمع فرق چل رہا ہے تو تکلف میں تعلقات میں شرمندگی میں کسی وجہ سے ٹھیک ہے معاف کر دیا اپنی ایسا بھی دیتے نہیں دلاتے جا تو معاف تو بھی کرتی ہوگی معاف کر دو, مگر جب دیو حق اب وہ اگر واپس کرتے ہیں جب معاف اور جب حق مل گیا وہ تو اب جیسا یہ میں آپ کو مثال دیا اور مشکل ہے ایسی چیز کوئی واپس نہیں کرتا, اس لیے وراثت ہو مہر ہو یا کوئی اور حقوق ہو جس کا حق اس کو ادا کرنا تو ہی وہ ادا ہوتا ہے. اب بعد میں انہوں اس میں سے کچھ حصہ واپس کر رہے ہیں خوشی سے تو جب آپ کے لیے جائز. یہ چند مسائل ہیں, اگر اس میں کوئی غلطی کوتا ہی غلط بہنی سے کام کیا گیا ہے تو اللہ معاف کرے, اور میں مفتی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر کوئی چیز میں نے غلط بیان کی ہے تو وہ میری اور سب کی اصلاح فرمائے. واسطہ دعوانا الحمدللہ رب العالمین, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار, ربنا اغفر لي ولوالدي المؤمنين يوم يقوم الحساب, اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله رب العالمين.